لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 351 صفحات پر مشتمل شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مایہ ناز تالیف رفیق الحرمین صفحہ 60 پر ہے. کعبہ معظمہ اسے بیت اللہ بھی کہتے ہیں، یعنی اللہ عز و جل کا گھر. یہ پوری دنیا کے وسط یعنی بیچ میں واقع ہے اور ساری دنیا کے لوگ اسی کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرتے ہیں اور مسلمان پروانہ وار اس کا طواف کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے.